الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون صدق الله العظيم میرے محترم بھائیو اور دوستو اس وقت پوری دنیا میں جو حالات چل رہے ہیں امت پر انفرادی طور پر ہو یا اجتماعی طور پر ہو اور یہ حالات ایسے ہیں کہ جو ختم ہونے کا نام نہیں لیتے ہیں عالم عرب کے احوال دیکھیں تو کئی مہینے گزر چکے ہیں کہ روزانہ بگڑتے جا رہے ہیں ہمارے اس ملک کے احوال دیکھیں تو 2014 کے بعد سے لے کر اور خصوصاً یہ جو 22 جنوری کے بعد سے روزانہ حالات بگڑ رہے ہیں مسلمان اپنی جگہ بے چینی کا شکار ہے خوف کا شکار ہے ان سارے حالات میں ایک مسلمان کو کیا کرنا چاہیے اور اس کی کیا ذمہ داری ہے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہم اٹھا کر دیکھیں اور صحابہ کرام کے حالات پر جب غور کریں تو وہ ان ساری چیزوں کے سامنے دو چیزوں کا اہتمام کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ان دو باتوں پر بڑے وعدے بیان فرمائے مسلمان آج نماز بھی پڑھتے ہیں حج اور عمرہ بھی کرتے ہیں زکوٰۃ بھی ادا کرتے ہیں روزے بھی رکھتے ہیں اپنے طور پر بہت سارے رفاہی اور خیر کے کام کرتے ہیں ان سب کے باوجود مدرسے چل رہے ہیں مشائخ ہے دوسرے دین کی محنتیں ہو رہی ہیں لیکن یہ سب کے باوجود جو دنیا میں انقلاب دیکھنا چاہیے اور اسلام اور مسلمانوں کو اللہ کی طرف سے غیبی مدد آنی چاہیے وہ نظر نہیں آتی علماء فرماتے ہیں کہ قرآن کریم میں جہاں جہاں بھی پچھلی قوموں کی بدحالی کا ذکر کیا گیا ہے اور پچھلی قوموں کی تباہی کا ذکر کیا گیا ہے وہاں ایک بات کو خاص طور سے ذکر کیا گیا ہے کیا ذکر کیا گیا ہے کہ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ کہ یہ بستی والے یہ علاقے والے یہ شہر والے یہ ملک والے یہ اگر اللہ پر ایمان لے کر آئے اور تقوی اختیار کر لے اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لے تو اللہ کہہ رہا ہے لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ آسمان سے برکتوں اور رحمتوں کے دروازے ہم ان پر کھول دیں گے نیکی کے دروازے بہت ہیں آج آدمی کے لیے نیکی کرنا بڑا آسان ہے
گناہوں سے بچنا یہ بہت مشکل اور کٹھن کام. بڑے بڑے نیک تہجد گزار عبادت کرنے والے اگر وہ اپنی زندگی کا جائزہ لے تو عبادت میں پورے ہیں، لیکن اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے میں اتنے ہی ادھورے ہیں. یہ سب سے بڑی وجہ ہے کہ ایمان والا اللہ کی نافرمانی کو بہت معمولی سمجھتا ہے، کہ اللہ کی نافرمانی کتنی بڑی چیز ہے. آج دنیا کے ہم جس ملک کے ماتحت رہتے ہیں اور جس قانون کے زیر سایہ زندگی گزارتے ہیں، وہاں چھوٹے سے چھوٹا جرم کتنا بڑا ہے. بعض مرتبہ ایک چھوٹے سے چھوٹا جرم پر ظالم بادشاہ یہ سزا دیتا ہے کہ کسی کے گھر کو توڑ دیا، کسی کے کاروبار کو توڑ دیا، کسی کو سالوں سال اندر کر دیا صرف شک کی بنیاد پر. جیسے کہ گزشتہ کل ہم نے ایک نیوز پڑھی کہ شک کی بنیاد پر کسی کو جیل میں ڈال دیا گیا، 31 سال وہاں سڑے. تو دنیا کے قانون کا یہ حال ہے کہ یہاں ذرا برابر بھی نافرمانی گوارا نہیں ہے، اور اس کی کڑی سے کڑی سزا انسان کو بھگتنی پڑتی ہے. اللہ کی یہاں بھی کچھ قانون ہے، سنت اللہ التی قد خلت من قبل ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا. اللہ ایک زمانے تک بہت ڈھیل دیتا ہے، بہت ڈھیل دیتا ہے، لیکن جب بندے اللہ کی نافرمانی کو اللہ کی نافرمانی نہیں سمجھتے ہیں کہ ہم جو کر رہے ہیں بڑا گناہ کر رہے ہیں، ہم اس احکم الحاکمین کی نافرمانی کر رہے ہیں، جب وہ اس کو گناہ ہی نہیں سمجھتے تو پھر ظاہر ہے کہ اللہ کی طرف سے برکتیں اور رحمتوں کے دروازے بند ہو جائیں گے. ہاں، تو اس لیے سب سے بڑی بنیادی بات یہ ہے، ہم اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہر جگہ امن قائم ہو جائے، چین سکون اطمینان ہو جائے. میں اپنی زندگی کے اندر غور کروں، میری بیوی کیا کرتی ہے غور کروں، میرے بچے کیا کرتے ہیں دیکھوں، چاروں طرف ایک گناہوں کی فضا ہے اور ایک بہت برا ماحول ہے کہ ہم بیان نہیں کر سکتے ہیں کہ آج کا مسلمان جوان اور مسلمان لڑکیاں وہ کس راستے پر، کن راہوں پر جا رہی ہیں. ابھی تک ان سارے احوال کو دیکھنے کے باوجود کہ جو 4 مہینوں سے عالم عرب کے احوال ہے، اور ہمارے اس ملک میں 2014 کے بعد سے لے کر ابھی یہ 2024 میں جو حالات تنگ ہو رہے ہیں، یہ سب کچھ دیکھنے کے باوجود مسلمان نے ابھی تک یہ طے نہیں کیا ہے اور اس کو اس کا احساس نہیں ہوا ہے کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے میرے گناہوں کی سزا ہے. ابھی تک ہم نے اس کی کوشش نہیں کی ہے کہ ہم کو اب زندگی میں گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. مسلمان نے ارادہ ہی نہیں کیا ہے. اللہ کہہ رہا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم. ایمان والو، جب تک تم کچھ اپنے آپ کو نہ بدلو گے ہمارا نظام بدلنے والا نہیں ہے، جو ہے وہی رہے گا. جو ظالم بادشاہ تم پر مسلط ہے 10 سالوں سے وہ بھی وہی رہنے والا ہے. تم نے اپنے آپ کو بدلنے کا فیصلہ ہی نہیں کیا ہے، تمہارے دل و دماغ میں اس کا احساس ہی نہیں ہوا ہے کہ بھائی اب زندگی کس راستے پر جا رہی ہے، میرا دیکھنا کیسا ہے، میرا سننا کیسا ہے، میرا بولنا کیسا ہے، میرا سوچنا، میرا دل و دماغ میں کیا کچھ نہیں پل رہا ہے، اور میرے بچے کس راستے پر جا رہے ہیں. اللہ کہہ رہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا. دیکھو اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لو. لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ. آسمان سے برکتوں کے دروازے ہم تم پر کھول لیں گے. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے اس زمانے میں کہ گناہوں سے، دیکھو نیکی بڑی آسان ہے، گناہوں سے بچنا بڑا مشکل ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی حاضر ہو، یا رسول اللہ اريد ان اكون اعبد الناس، میں چاہتا ہوں اللہ کا سب سے بڑا عبادت گزار بن جاؤں. آپ نے فرما اتق المحارم تكن اعبد الناس،
اللہ کی حرام کی ہوئی چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لے اللہ کا سب سے بڑا عبادت گزار بن جائے گا. راتوں میں عبادت کرنا بڑا آسان ہے لیکن دن میں اپنی زبان پر قابو پانا اتنا ہی مشکل ہے, اپنی نظر پر قابو رکھنا اتنا ہی مشکل ہے, اپنی کمائی میں حلال کو اپنے آپ کو پابند بنانا اتنا ہی مشکل ہے. اسی لیے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اللہ سے ڈر کر گناہوں سے بچ کر زندگی گزارنے پر بڑے بڑے وعدے بیان کیے. آپ اللہ تعالیٰ فرماتے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, جو اللہ سے ڈر کر زندگی گزارتا ہے اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتا ہے اللہ اس کے سارے کاموں کو آسان کر دیتا ہے. يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, اللہ کہہ رہے ہر کام کو ہم اس کے آسان بنا دیتے ہیں. آج ہر کام روزانہ بگڑتے نظر آ رہے ہیں, روزانہ بگڑ رہے کام, بننے کا نام نہیں لے رہے ہیں. ایک آدمی مجھے کہنے لگا کہ یار اب تو کام دھندے میں یہ مندی اور یہ ساری چیزوں سے, یہ پریشانیوں سے, یہ پیمنٹ کے اٹک جانا, مال کا ڈیڑھ سٹوک, یہ ساری چیزیں گنانے لگ شمار کرانے لگا, یہ ساری چیزوں سے تو اب ہم ٹیوا گئے. اس کا الفاظ, یہ ساری چیزوں سے تو اب کیا ہو گئے, ہم ٹیوا گئے. اللہ کہہ رہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, اس کے ہر کام کو ہم آسان بنا دیں گے. اور آگے اللہ یوں کہہ رہا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, ایک جگہ ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, کہ وہ جہاں کہیں پھنس جائے گا ہم اس کے لیے نکلنے کی راہ آسان کر دیں گے. جہاں کہیں پھنسا اللہ پر بھروسہ ہے, گناہوں سے بچتا ہے, زندگی میں تقویٰ ہے, تو اللہ کہہ رہا ہے یجعل له مخرجا, کہ اس کے لیے ہم نکلنے کی راہ بنا دیں گے. بیمار ہو گیا ہے, کہیں کچھ سوجھ بوجھ نہیں ہے کہ اب علاج کرائے تو کیسے, اس ڈاکٹر کے پاس گیا وہاں اس نے کوئی نیا علاج بتایا, اس کے پاس گیا اس نے کوئی دوسرا علاج بتایا, ہر ایک اپنے اپنے حساب سے الگ, وہ بھٹک رہا ہے, 10 ڈاکٹر پھر رہا ہے, کہیں سے بیماری کا پکڑ میں نہیں آ رہی کہ بیماری ہے تو کیا ہے. اللہ کہہ رہے تقوی والی زندگی گزار, ہم تمہارے لیے اس مصیبت سے نکالنے کی راہ بنا دیں گے. پھنس گئے آدمی, یہاں سے بھی پیمنٹ نہیں آ رہا ہے, وہاں سے بھی نہیں آ رہا ہے, ہر جگہ سے اٹکا ہوا ہے کام. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, اللہ کہہ رہا ہم اس کے لیے نکلنے کی راہیں بنا دیں گے. او بھائی قرآن کے وعدے جھوٹے نہیں ہیں, یہ کوئی افسانے نہیں ہیں, یہ کوئی فیک باتیں نہیں ہیں, یہ قرآن ایک سچے وعدے کرتا ہے, اللہ کا وعدہ سچا ہے. وَمَن أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا, اللہ سے بڑا سچا وعدہ کون کر سکتا ہے. اور آگے اللہ نے کہا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, ایسی جگہ سے اس کے لیے روزی کا انتظام کریں گے جہاں سے سوچا بھی نہیں ہے, ایسی جگہ سے اس کو روزی دیں گے, سوچ بھی نہیں سکتا تھا یہاں سے آوک آ سکتی ہے, یہاں سے پیسہ آ سکتا ہے, یہ چیز میری اتنے بھاؤ میں کبھی بک سکتی ہے, اس نے سوچا بھی نہیں تھا, اس کے دل و دماغ میں بھی نہیں تھا, اللہ نے اس کے لیے وہاں سے انتظام کر دیا. ہاں تو میرا محترم عزیز اور دوستو, یہ دیکھو اس زمانے میں ہم اور آپ جو حالات دیکھ رہے ہیں, اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ حالات بدل جائے, ہمارے ملک میں جو حالات تنگ ہو رہے ہیں, نمازوں پر پابندی, کوئی اپنے گھر میں نماز پڑھتا ہے تو اس کو اٹھا کر لے جاتے ہیں, کبھی پردے کا مسئلہ اٹھایا جاتا ہے, کبھی طلاق کا مسئلہ اٹھایا جاتا ہے, کبھی نمازوں کے بارے میں کچھ نہ کچھ بھدی کمنٹس کیے جا رہے ہیں, یہ سارے جو دیکھ رہے ہیں یہ پہلے نہیں تھا اور یہ بدلنے کا نام نہیں لے رہے ہیں. اللہ قرآن کریم میں اس کا علاج بتلا رہا ہے, بھروسہ اللہ کی ذات پر رکھو, اور ہم نے جو تم پر جو چیزیں حرام کی ہے وہ ہماری نافرمانی, بڑی نافرمانی تم کر رہے ہو. حضرت تھانی رحمۃ اللہ علیہ مثال دیتے ہیں کہ اللہ کی نافرمانی چھوٹی ہو یا بڑی, یہ ایسی ہے جیسے چنگاری, ایسی ہے جیسے چنگاری. آدمی سمجھتا ہے تو چھوٹا گناہ ہے,
یہ کر لوں گا تو کیا نقصان ہوگا؟ حضرت فرماتے ہیں کہ بھائی چھوٹی چنگاری کبھی تمہارے گھر میں لگ جائے خدا نہ خواستہ تو تم کیا کرو گے؟ اس کو رہنے دو گے؟ اس کو اپنے گھر کے کباٹ میں رکھ دو گے؟ چھوٹی ہے کیا ہوگی؟ حضرت فرماتے ہیں کہ نہیں، چھوٹی چنگاری کا اگر تم نے اس پر توجہ نہیں دی تو تمہارے پورے گھر کو تباہ کر سکتی ہے۔ ایسے چھوٹے سے چھوٹا گناہ کیوں نہ تمہاری زندگی میں ہو، اگر تم نے اس کو نہیں چھوڑا تو تمہاری آخرت تباہ کر سکتا ہے۔ ہاں، تو پہلی بات اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا، خود دیکھے، اپنے بچوں پر غور کرے، ان کے دن رات کس حال میں گزر رہے ہیں، نوجوان لڑکیاں کہاں جا رہی ہیں ہماری، کتنے واقعات روزانہ واٹس ایپ پر آتے ہیں کہ مسلمان لڑکیاں فلاں غیر کے ساتھ مرتد ہو کر بھاگ گئی۔ ارے بھائی، آج کسی دوسرے علاقے میں ہوا ہے، کسی دوسرے خاندان میں ہوا ہے، کبھی خدا نہ خواستہ ہمارے خاندان میں بھی یہ ہو سکتا ہے۔ ضرورت ہے اس بات کی، اپنی اولاد پر توجہ دی جائے، ان کے ایمان کو آج چھیننے کی، ایمان سے ان کو محروم کرنے کی ہر طرف سے پلاننگ ہو رہی ہے، اور اس میں وہ چیز وہ سکسیس ہو رہے کہ ان کے نوجوان بچے اور بچیوں کو ان کے ایمان سے ہاتھ دھو بٹھاؤ۔ پہلی چیز اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا، اپنے گھروں سے گناہوں کو پاک صاف کرنا، دوسری چیز استغفار کا اہتمام کرنا، ہاں اللہ سے معافی مانگنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من لزم الاستغفار جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب۔ جو اللہ سے معافی تلافی کرنے کا عادی ہوتا ہے، بار بار معافیاں مانگتا رہتا ہے، بھائی بھول چوک کس سے نہیں ہوتی ہے، کبھی دیکھنے میں، کبھی بولنے میں، کبھی سننے میں، کبھی کمانے میں، کبھی خرچ کرنے میں، کبھی اپنوں کے ساتھ، کبھی پرایوں کے ساتھ، کس سے بھول چوک نہیں ہوتی ہے؟ وہ اللہ سے معافی تلافی کرنے کا عادی ہے، مانگتا رہتا ہے معافیا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے تین انعام بیان کر رہے ہیں، جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا، اللہ سے ہر، اللہ اس کو ہر تنگی سے نکال دیں گے، ومن كل هم فرجا، ہر پریشانی سے اس کو نجات دے دیں گے، ويرزقه من حيث لا يحتسب، ایسی جگہ سے اس کے لیے روزی کا انتظام کریں گے جہاں سے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تو اس زمانے میں دو چیزوں کو لازم پکڑنا ہے، کہ ایک اللہ سے گناہوں سے بچنا، اللہ سے ڈرنا، اور استغفار کو لازم پکڑنا۔ ایک آخری بات کہہ کر بات ختم کر دیتا ہوں، استغفار کتنی بڑی چیز ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یوں فرمایا، وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون، اللہ کے نبی سے کہا جا رہا ہے آپ جب تک ان میں ہیں اللہ ان کو عذاب نہیں دے گا، اور جب آپ چلے جائیں گے تو آپ کی امت اللہ سے استغفار کرتے رہیں گے، اللہ ان کو عذاب نہیں دے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ چلے گئے، اب تو مکہ آپ سے خالی ہو گیا، لیکن وہاں کچھ کمزور مسلمان تھے، وہاں کچھ کمزور مسلمان تھے، ان کی برکت سے ابھی تک مکہ والوں پر عذاب نہیں آیا۔ پھر جب وہ بھی چلے گئے پھر بھی عذاب نہیں آیا، تو علماء فرماتے ہیں وہ اس لیے کہ وہ جب طواف کرتے تھے بیت اللہ کا تو کہتے تھے غفرانک، یا اللہ ہم کو معاف فرما دے، وہ جو غفرانک کی بدولت تھی کہ ان پر عذاب نہیں آیا، وہ جو غفرانک طواف کرتے کرتے کہ یا اللہ معاف کر دے، معاف کر دے، معاف کر دے۔ علماء فرماتے ہیں جب ایک کافر کے غفرانک کہنے پر اللہ کا عذاب روک لیا جاتا ہے، تو آج ایمان والے اتنی بڑی تعداد میں اللہ سے معافی تلافی کر لے اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کا استغفار کو لازم پکڑ لے تو اللہ ضرور ان کے عذاب سے حفاظت کرے گا، اور جو دنیا میں فتنے اٹھ رہے ہیں اللہ اس سے ان کو بچا لے گا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔